शाकिर भाई, जनाब फातिमा बिन्त असद की रिवायत है कि जिस लम्हे अली मेरी आगोश में उतरा, बीबी कहते समय तो सलासा निदातिन, मैंने 3 आवाजें सुनी। बीबी कैसी आवाजें? फरमाया अस्सौतुल अव्वल कानत मिन अश-शैतानिल गविय्यिल मुबीन वस्सौतु सोनियतु मिन सय्यदिल मलाइकतिर रूहिल अमीन वस्सौतु सालिसतु मिन रब्बिल आलमीन व अना फीहा अला यकीनन वल्लाहु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन। बीवी फरमाते पहली आवाज गुमराह करने वाले की थी, शैतान की। दूसरी आवाज रूहुल अमीन जिब्रील की थी। तीसरी आवाज रब्बुल आलमीन की थी। आए बीबी फातिमा बिन्त असद, कहने को तेरे बच्चे का जश्न मनाने आए हैं और 80% मजमा मुंह फाड़ फाड़ के भाड़ की तरह मुझे तके जा रहा है। आज जो 20% बेदार हैं उनको मैं साथ लेके बीबी तो इससे पूछना चाहता हूँ, तू काबे में बैठी अकेली है, नबी तेरे पास नहीं, वही तेरे पास नहीं, तुझे कैसे खबर हुई शैतान की आवाज कौन सी है, रहमान की आवाज? बीबी आपको कैसे पता चला ये शैतान बोला है, ये रहमान बोला है, ये मलक बोला है? कायनात में शाकिर रिजवी इन आवाजों की परख वाले मैंने बंदा ही 2 देखे हैं। या मैदान उहद में अली ने कहा था, वहां शैतान ने ऐलान कर दिया था कद कुतिला मोहम्मदुन, रसूल कत्ल हो गया और इसीलिए लश्कर इस्लाम में भगदड़ मच गई थी। अली ने पुकार के कहा कहां भागे जा रहे हो? वो शैतान की आवाज थी। मैं तो नबी आखिर ज़मान की आवाज सुन रहा हूं। या आवाजों में तफावत का पैमाना अली के पास, या आज काबे की तन्हाई में अली की माँ के 3 आवाजें। आवाजों में कहा क्या गया ये भी बता दूं। अब मियां साहब मजबूरी ये है, एक आवाज में मातम है अपने मुकद्दर का, 2 आवाजों में मुबारकबादी है खुश नसीबी की। बीवी कहती है जो ही अली आया मैंने शैतान की आवाज सुनी, समय तरन्नतन, चीखती हुई आवाज में शैतान ने कहा वैल मिन हाज़ल मौलूद लिल असनाम या ज़ुर्रियती अर्जिउल अनाम मिन हाज़ल इमाम। शैतान ने कहा खराबी है, बर्बादी है, तबाही है बुतों के लिए इस बच्चे के हाथों। नहीं नहीं बाबा नहीं, अगर इस्लाम पे रहना है तो जो इस्लाम के हकीकत है वैसे मुसलमान बनो, वरना छोड़ जाओ मोहम्मद और मोहम्मद को। दोगलों की जरूरत ही नहीं। अली ने अभी बुत तोड़े नहीं, बुत तोड़ेगा फतह मक्का के दिन। शैतान पहले दिन कह रहा है खराबी है बुतों के लिए इस बच्चे के हाथों। और मस्जिद के मेढक को शैतान गैब जानता है, तेरा नबी गैब नहीं जानता। शैतान गैब जानता है कि यह है बुत शिकन, नबी गैब नहीं जानता। लानत है ऐसी अकीदत पर। पहली आवाज थी शैतान की कि हाय खराबी, हाय बर्बादी। यानी अली की आमद से डर सिर्फ शैतान को होता है। अली चाहे माबूद के घर में आए या अब्द के घर में, डर सिर्फ शैतान को, और किसी को नहीं। दूसरी आवाज थी बाबा जिब्रील की। बताओ उसने क्या कहा? बुशरा मिन हाज़ल मौलूद, जागो और क्या इनाम चाहते हो अली की मोहब्बत का। बुशरा मिन हाज़ल मौलूद लिज़विल आसामिल इज़ाम फलयुअफ़्फ़िरू जिबाहहुम अला उतबत हाज़ल इमाम। जिब्रील कहता है ये तो बकवास कर रहा है कुत्ता, खुशखबरी है उन लोगों के लिए जिन्होंने बड़े बड़े गुनाह किए हैं। जी वो कह रहा है कि अली की आमद खुशखबरी है किसके लिए? लिज़विल आसामिल इज़ाम, इस्म गुनाह, आसाम गुनाहों की जमा, इज़ाम अजीम गुनाह, बड़े गुनाह जिन्होंने किए। खुशखबरी है आने वाले की जूतियों के सदके बख्श दिए जाएंगे। शर्त एक है शाकिर रिजवी, आगे जिब्रील कहते फल युअफ़्फ़िरू जिबाहहुम अला उतबत हाज़ल इमाम, बस अपनी पेशानियों को इसकी चौकट पे खाक आलूद कर लो। बीबी कहती है तीसरी हिजाब इलाही से, मियां साहब हिजाब कुदरत से पर्दा तौहीद ने रक्स मवद्दत किया। झूमती लहराती फख्र में डूबी हुई आवाज आई तूबा लिल मोमिनीन अल्लज़ीना तहहरू कुलूबहुम लिहाज़ल मौलूद अन रिज्स शुकूक वल औहाम। अल्लाह ने फरमाया मुबारक है उन मोमिनीन के लिए जिन्होंने अपने दिल को इस बच्चे के शक से पाक कर दिया। तहहरू कुलूबहुम, जिन्होंने अपने दिलों को ताहिर कर दिया। किससे? अन रिज्स शुकूक, शक व शुबहात के रिज्स से। अल्लाह ने शक को फिर रिज्स कहा,
اب کوئی چاہے علی ولی اللہ پڑھنے والا ہو چاہے نجف میں مر جائے، اگر علی کے بارے میں شک ہے ریڈس، اور ریڈس علی سے دور۔ آج کے بعد یقین کی حدوں پہ پہنچ جاؤ، شک نہیں، جہاں شک ہے نہ علی میں مثبت شک کرنا نہ منفی، شک کا تو مسئلہ ہی نہیں۔ ہاں اب جیسا کہ یہی کہہ رہے تھے نا آپ، جب وہ بڑا علی موجود ہے چھوٹے علی سے مانگنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ اسے کہتے ہیں پا نہ پڑھی تو پہلے پھائے چڑھی۔ جہاں اب انگوٹھا چھاپ علی کو ٹٹولیں گے، جو اپنے بارے میں یقینی بات نہیں کر سکتے وہ علی کی حدیں بنائیں گے۔ میری طرح دیکھ، تجھے کس نے کہا کہ ہم اس سے نہیں مانگتے؟ تیری سمجھ کا پھیر ہے۔ آپ جشن پڑھنے کے لیے یہاں کس کو بلاتے ہیں؟ غضنفر کو۔ یہاں میرا باطن پڑھنے آتا ہے یا ظاہر؟ علم تو باطن میں ہے۔ میں نے کہو نا میاں محمود سے کہ اگلے سال میرے باطن کو پڑھا کے دکھائے۔ علم میرے باطن کا، چٹھی ظاہر کو لکھتے ہو، ٹیلی فون ظاہر کو کرتے ہو، منت ظاہر کی کرتے ہو، نذرانہ ظاہر کو دیتے ہو، ہاتھ ظاہر کے چومتے ہو، واہ واہ ظاہر کو کرتے ہو، کیونکہ باطن تک رسائی نہیں۔ اب تو جلا کے کہتا رہے یا اللہ کرم یا اللہ کرم یا اللہ کرم، تو اللہ تیری طرف دیکھے گا تو چہرے کے ذریعے وجہ اللہ کون ہے؟ اب تم جو مجھے داد دے رہے ہو، میرا باطن بگڑ رہا ہے کہ علم میرا ہے، واہ واہ ظاہر کو کر رہے ہیں؟ نہیں، وہ تو خوش ہو رہا ہے، وہ تو خوش ہو رہا ہے کہ اگر میں پردے میں ہوں میرے ظاہر کی تو عزت ہو رہی۔ اسی لیے تو علی کی دشمنی کو جلی اپنی دشمنی کہتا ہے۔ علی نے منبر کوفہ سے فرمایا تھا، یاد رکھو کوفیو، ما آذانا بیت الا وقد خربا، ہے اشارہ، تشریح کا وقت ہی نہیں رہا۔ وما نبہ علینا قلب الا وقد جربا، من شاء فلیجرب۔ علی فرماتے جس گھر نے ہم سے دشمنی کی وہ خراب ہو گیا، جس گھر نے ہم سے دشمنی کی خراب ہو گیا۔ ما نبہ علینا قلب الا وقد جربا۔ میں دیکھتا ہوں علم دوست کتنے ہیں، تماشائی کتنے ہیں۔ علی فرماتے جو کتا ہمیں بھونکا اسے خارش ہو گئی۔ اور شاگرد بھائی آگے علی نے کیا خوبصورت سادہ سی پرکار بات کی، فرماتے من شاء فلیجرب، اعتبار نہ آ رہا ہو آزما لو۔ اور ہاں یہ بتا دوں، کہیں آج کے بعد کتے کو نفرت سے دیکھنا شروع کر دو۔ چار ٹانگوں والے کتے کی بات نہیں کی علی نے، اہالیان لاہور یہ دو ٹانگوں والے کتے کی بات ہو رہی ہے۔ جس طرح تم یہاں یہ پرہجوم ہے آج محفل، دل دھرنے کو جگہ نہیں، ایسے ہی بھری پڑی ہے مسجد نبوی۔ اچانک ایک آدمی آیا، کپڑوں کی دھجیاں لٹکتی ہوئی، پنڈلی سے خون بہتا ہوا۔ رسول نے پوچھا بھائی کیا ہوا؟ یا رسول اللہ ان قلب فلان ذمی خرق ثیابی و خدش ساقی، وہ جو فلاں ذمی ہے نا کافر یہودی، اس کے کتے نے میرے کپڑے پھاڑے، اس کے کتے نے میری پنڈلی کو بھنگوڑا۔ اچھا باولا ہے، پاگل کتا ہے؟ یا رسول اللہ پہلے کبھی لگتا تو نہیں، ابھی بات ہو رہی تھی ایک اور آ گیا وہی حالت۔ تجھے کیا ہوا؟ اسی کتے نے کاٹا اور آ گیا۔ کیا ہوا؟ کتے نے کاٹا اور آ گیا۔ نفری بڑھتی جا رہی ہے۔ رسول اٹھے، فرمایا میری شریعت میں کنکھٹے کتے کی سزا موت ہے، جاؤ اسے سزا موت دیتے ہیں۔ آگے آگے تیرا رسول، پیچھے پیچھے صحابہ کرام، ساتھ ساتھ وہ 6-7 زخمی یہودی کے دروازے پہ آئے، کنڈی کھٹکھٹائی، باہر آیا یہودی، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے کلمہ نہیں پڑھتا، تیری عزت تو جانتا ہوں، تیری عزت سے واقف ہوں۔ چیونٹی کے گھر سلیمان، نوکر کو وہیں بلا لیا ہوتا، پورے خاندان کو لے کے حاضر ہو جاتا، پر میں نہیں، لمبی چھوڑ، اپنا کتا حاضر کر۔ کیوں یا رسول اللہ؟ دیکھتا نہیں 6-7 آدمیوں کو کاٹا، ان کے کپڑوں کی دھجیاں لٹکا دی، کٹکھنے کتے کی سزا موت ہے میری شریعت میں۔ میں نے پہلے اپنی حدیث میں کہہ رکھا ہے القلب العقور القاتل کتا لا، ٹھیک ہے یا رسول اللہ، گیا کتے کے گلے میں رسی ڈالی، گھسیٹ کے آیا، جو ہی رسول پہ نظر پڑی، مجھے عزت حیدر کی قسم، عظمت احمد کی قسم، منبر کے تقدس کی قسم، 5 نمازوں کی قسم، حسین کے آخری سجدے کی قسم، رسول کے کلمے کی قسم، اگر اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں رسول مجھے امتی نہ مانے، اس کے باوجود شک کرو، اپنے لہو میں کرتے رہو گے، میری شریعت پہ کیا فرق؟ جیسے رسول پہ نظر پڑی، کتا انسانی زبان میں بولا تو کائنات کی زندگیوں کا مالک ہے، ایک نہیں 1000 دفعہ مجھے سزائے موت دے، مگر پہلے میرا جرم تو بتا۔ دیکھا نہیں اتنے آدمیوں کے کپڑے پھاڑے تو نے، ان کی پنڈلیاں چبا ڈالی، انسانی زبان میں جاگو شیعہ سنی دوستو۔ کتے نے کہا یا رسول اللہ ہؤلاء القوم الذین ذکرتہم منافقون نواصب وجعلوا يرفضون علیا ویبغضونہ، یہ منافق ہیں، یہ ناسبی ہیں، یہ گلی سے گزر رہے تھے، علی کی شان میں گستاخی کرتے
یا رسول اللہ یہ منافق ہیں، یہ ناسبی ہیں، علی کی شکایت کرتے ہوئے جا رہے تھے، میرے سامنے سے جب گزرے کیسے برداشت کروں؟ یا رسول اللہ کتا ضرور ہوں، علی کی شکایت برداشت نہیں کر سکتا۔ کے پاپوش علی چاٹ غضب فر ہو جائے، ورنہ رہ جائے گی بس مجمع پرانی میرا